अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राशिद अहमद और आप देख रहे हैं वायरल पॉइंट। नाजरीन, शेर अफजल मरवत के ऊपर आदिल राजा ने हमले किए तो आज शेर अफजल मरवत और असद कैसर की जानिब से ये कहा गया कि वो आदिल राजा से लातल्लगी का ऐलान करते हैं और शेर अफजल मरवत के खिलाफ किसी किस्म का प्रोपेगंडा काबिल कबूल नहीं होगा। अब बहुत से मैंने ट्विटर के ऊपर देखा कि पुराने पक्के तहरीक इंसाफ के सपोर्ट करने वाले लोग जो हैं वो कहते हैं कि बड़ी ज़्यादती हो गई, आदिल राजा ने तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। ये जो बारीक वारदातें होती हैं इनको समझना बहुत मुश्किल होता है, खास करके आम लोगों के लिए। लेकिन जो लोग हमारी तरह कई सालों से सोशल मीडिया के साथ जुड़े हैं तो वो इस चीज़ को बेहतर समझते हैं कि ये चीज़ें किस तरह चलती हैं। आदिल राजा को मैं आपको बड़े ही ज़बरदस्त तरीके से इसका एक छोटा सा खाका पेश करता हूँ कि इंडिया की एक फ़िल्म आई थी स्लम डॉग मिलियनर। एक शो होता है, रियलिटी शो होता है, लड़के से सवालात होते हैं और वो उन हर सवाल का बिल्कुल दुरुस्त दुरुस्त जवाब देते हुए नज़र आता है। अब उस फिल्म को देखिएगा, आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी, बड़े अवार्ड मिले इस फिल्म को। आदिल राजा बस यही करता है। आदिल राजा पाक आर्मी से वाबस्ता था, इसका ISPR के अंदर आना जाना था, माजी को ये अच्छी तरीके से समझता था। अब ये उन्हीं चीज़ों को एज्यूम करते हैं, उन्हीं चीज़ों को आवाम के सामने रखते हैं, थोड़ा बहुत अपने माजी के तजर्बात का तड़का लगाते हैं। अगर खबर दुरुस्त हो गई तो खामोश मुजाहिदों का पैगाम, खबर गलत हुई तो ऑलरेडी इतनी खबरें आ चुकी होती हैं कि पिछली खबर किसी को याद ही नहीं रहती। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। जब ये यहाँ से अमेरिका चले गए तो इन्होंने एक ट्वीट की थी कि एक कर्नल हैं जी, उनको हुक्म मिला था कि उसने मुझे रोकना है और आज उस कर्नल को ब्रिगेडियर बना दिया गया है इनाम के तौर पे। तो मैंने निकियन से सिर्फ यही पूछा कि आप सिर्फ इतना बता दें कि क्या ISI के वाकई इतने बुरे दिन आ चुके हैं कि उन्होंने आपको रोकने का हुक्म दिया, एक कर्नल आपको रोकने में नाकाम रहा और ISI ने उसको ब्रिगेडियर बना दिया। बस उसके बाद मुझे ब्लॉक कर दिया और अभी शायद महीना हुआ होगा कि फिर अनब्लॉक कर दिया, क्योंकि आजकल उनकी दिहाड़ियाँ थोड़ी कमज़ोर हो चुकी हैं। अब आदिल राजा इमरान खान के साथ मुखलिस है या नहीं है मैं नहीं जानता, मेरे पास गैब का इल्म नहीं है। लेकिन हर वो बंदा जो तहरीक इंसाफ के साथ जुड़ा हुआ है, जिसकी रीच अच्छी है, जिसको ज़्यादा लोग जानते हैं, आदिल राजा उसके ऊपर हमलावर हो जाता है। और ज़रा सा इख्तलाफ हो जाए तो इनकी बेगम और इनकी सोशल मीडिया टीम के सारे जितने भी लोग हैं वो फ़ौरन हमलावर हो जाते हैं उस शख्स के ऊपर। वो इमरान रियाज खान हो, वो शहाब हो, वो शेर अफजल मरवत हो, ऐसे जितने भी लोग हैं उन पर ये हमलावर होते रहते हैं। अब आदिल राजा के नज़दीक जो सिर्फ और सिर्फ वो बाहर बैठा हुआ है, वो एक बस तहरीक इंसाफ की जो कुर्बानी दे रहा है। बाकी जो ये लोग यहाँ पर जेलों में अपनी ज़िंदगी ख्वार कर रहे हैं, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी, वो उसको नज़र नहीं आता। और अक्सर हमारे ओवरसीज़ भाई जो हैं वो भी बाहर बैठकर ट्विटर पर बड़ी बड़ी तकरीरें झाड़ते हुए नज़र आते हैं। लेकिन आपको अंदाज़ा नहीं है इस चीज़ का कि पाकिस्तान में बैठे हुए लोग जिन्होंने एक वीलॉग बनाया, जिन्होंने एक ट्वीट की, जिन्होंने फेसबुक की पोस्ट की, उनको भी उठा दिया गया। बहुत से लोग ऐसे कि जिनका तहरीक इंसाफ से दूर दूर तक ताल्लुक़ नहीं था, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ ऐसे मकामात पर मौजूद थे या वहाँ से गुजर रहे थे जहाँ पर एहतजाज हो रहे थे, तो जियो फेंसिंग की वजह से उनको भी उठा दिया गया। पाकिस्तान में रहकर अल्फाज का चुनाव बहुत सोच समझ के किया जाता है ताकि कोई लफ्ज़ आपके ऐसा ना हो कि वो आपके ऊपर पर्चा कटवा दे। यहाँ पे तो तौहीन गरीदा फारूकी होती है, तौहीन इदारे या फ़ौज या ये तो बहुत बड़ी चीज़ें हैं, वो तो फिर आप छोड़ दें। तो ये ताने देना कि पाकिस्तान के अंदर जो आवाम बैठी हुई है ये अपने हक़ के लिए नहीं निकलती, ये नाइंसाफ़ी है। यहाँ पर लोगों ने गोलियाँ खाई हैं, 10,000 अफराद जेलों में बैठे हुए हैं, किसी की माँ जेल में बैठी है तो किसी का बाप जेल में बैठा है, तो किसी बंदे को छोटे बच्चे घरों में रहे और माँ उनकी सड़कों पर बैठी रहीं। इस तरह के हालात चलते रहे। लेकिन जब बाहर बैठे लोग यहाँ के मकामी लोगों को, यहाँ के देश में रहने वाले लोगों को ताने मारते हैं तो तकलीफ़ यहाँ के लोगों को ज़्यादा महसूस होती है, क्योंकि बाहर बैठकर आप जब ट्वीट करते हैं तो आपको कम से कम इस बात का डर नहीं होता कि यार रात को मेरे घर पे छापा पड़ जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो लोग बैठे थे ये वही जानते हैं कि उन्होंने कितनी मुश्किल के साथ चीज़ों को हैंडल किया और चीज़ों के साथ वो चलते रहे। अब आ जाते हैं शेर अफजल मरवत की जानिब कि शेर अफजल मरवत गिरफ़्तार क्यों नहीं होता। एक बात तो ये है कि शेर अफजल मरवत वकील है, वो ये चीज़ अच्छी तरह समझता है कि अगर मैं मौके पर गिरफ़्तारी न दूँ तो ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, लेकिन अगर मैंने मौके पर गिरफ़्तारी दे दी तो बस बात ख़त्म हो गई। और ये बात वो कई बार कर चुके हैं स्पेसेस के अंदर कि मैं जानता हूँ कि ये लोग मुझे गिरफ़्तार करेंगे तो मैं अपने लिए पहले ही लायामल तय कर लेता हूँ। कितने मौक़े इस्लामाबाद में आए जब आपने देखें
کہ شیر افضل مروت کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی اور اس بندے نے، عوام نے اس کو بچایا۔ اب جب آپ سب سے پہلے شیر افضل مروت کا جو پہلا ورکر کنونشن تھا، آپ اس پہ ذرا توجہ دیں۔ منشیرہ میں ورکر کنونشن ہوتا ہے، پولیس پہنچتی ہے، بند کر دیتی ہے، سب کو گرفتار کر دیا جاتا ہے۔ ایبٹ آباد میں ورکر کنونشن ہوتا ہے، نہیں چھوڑتے۔ اسی طرح پشاور میں ہوتا ہے، نہیں چھوڑتے۔ اس کے بعد شیر افضل مروت کی انٹری ہوتی ہے۔ شیر افضل مروت اپنا پہلا جو ورکر کنونشن کرتا ہے وہ لوئر دیر کی جانب کرتا ہے۔ لوئر دیر میں، یہ ویڈیو میں ساتھ لگا دیتا ہوں، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، فائرنگ ہوتی ہے، گولیاں چلتی ہیں، ورکر زخمی ہوتے ہیں، لیکن جو ہمارے MNA ہیں جنید اکبر خان، یہ اور شیر افضل مروت اور اس کے ساتھ دیگر وہاں کے جو لوکل قائدین تھے، انہوں نے مل کر ہر حال میں اس ورکر کنونشن کو کامیاب کروایا۔ اس کے بعد کتنی جگہوں پر ہم نے دیکھا کہ شیر افضل مروت جو ہے وہ پولیس سے زور زبردستی اپنے آپ کو بچاتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ پھر لاہور جاتے ہیں، اب اس چیز کو نوٹ کریں کہ جب لاہور جاتے ہیں تو وہاں پر شیر افضل مروت گرفتار ہو جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ وہاں کی عوام نہیں نکلتی۔ اس کے بعد ایک دفعہ اور ٹرائی کی جاتی ہے لاہور کی، میرے خیال میں وزیر آباد میں ورکر کنونشن رکھا جاتا ہے۔ شیر افضل مروت جاتا ہے، پولیس کی بہت بڑی تعداد ہوتی ہے اور عوام کی تعداد پولیس سے کم ہوتی ہے، تو شیر افضل مروت لاہور میں اپنے جتنے بھی ورکر کنونشن ہوتے ہیں ان کو ملتوی کرتا ہے اور پھر کراچی کا رخ کرتا ہے۔ اور کراچی میں بھی جب پہلا اس کا جلسہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سی ویو پر۔ وہاں پر جب دوپہر کا ٹائم ہوتا ہے، شیر افضل مروت وہاں پہنچتا ہے تو سامنے نظر آ رہا ہوتا ہے کہ پولیس کی گاڑیاں کھڑی ہیں، شیر افضل کو گرفتاری کی تیاری مکمل کر چکی ہے، لیکن وہاں پر ورکر کی کمی ہے۔ پھر تھوڑی ہی دیر بعد دیکھتے ہیں کہ وہاں کی پشتون عوام جمع ہونی شروع ہوتی ہے شیر افضل مروت کی محبت میں۔ جب وہ جمع ہوتے ہیں تو اتنے میں دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف کے وہاں کی مقامی قیادت بھی آنی شروع ہو جاتی ہے، اور جب قیادت بڑھ جاتی ہے، آبادی زیادہ ہو جاتی ہے، لوگ زیادہ ہو جاتے ہیں، تو پھر شیر افضل مروت کو گرفتار کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو شیر افضل کی گرفتاری ابھی تک جو ممکن نہ ہو سکی، صرف اس لیے نہ ہو سکی کہ شیر افضل جہاں بھی جاتا ہے اپنے ساتھ اچھی خاصی ورکر اور عوام کی تعداد ساتھ لے کے جاتا ہے۔ گھر پر بھی اس کو گرفتار کرنے کی کوشش کی تو اس نے چھلانگ لگائی۔ دیکھیں، وہ اپنے آپ کو بچاتا ہے، وہ گرفتاری نہیں دیتا۔ باقی جو لوگ ہیں وہ گرفتاری دے دیتے ہیں۔ اب وہ اچھے بچے بنتے ہیں، وہ گرفتار ہو کے پکڑ لیے جاتے ہیں۔ اب اس کے علاوہ جو عادل راجہ یا دیگر لوگ شیر افضل مروت سے یہ سوال پوچھتے ہیں، کیا یہی سوال سردار لطیف کوسہ سے پوچھا جاتا ہے؟ کیا یہی سوال بیرسٹر گوہر سے پوچھا جاتا ہے؟ کیا یہی سوال دیگر جو وکیل ہیں، عمیر نیازی یا اس طرح کے جتنے بھی وکیل ہیں، ان سے پوچھا جاتا ہے؟ میں نے ابھی تک کسی بھی وکیل کو نہیں دیکھا جس کو گرفتار کر لیا گیا ہو۔ سارے وکیل جو ہیں وہ آزاد پھرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ عمران خان کے دور کے بعد اعتبار تو کسی پہ نہیں کیا جا سکتا، یعنی عمران خان کے سائے کے علاوہ کوئی بندہ بھی قابل اعتبار نہیں۔ لیکن اس طرح جس بندے کے اوپر عمران خان خود بھروسہ کر رہا ہو، اس کو عمران خان نے اپنے ساتھ رکھا ہو، اس کے لیے ایک ویلاگر جو امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے تکے لگاتا ہے، 4 الگ الگ تکے لگا لو، 5 الگ الگ تکے لگا لو، ان میں سے جو تکا لگ گیا اس سے آپ کی گڈی اوپر ہو جائے گی، جو تکا نہ لگا عوام ویسے ہی وہ چیزوں بھول جاتی ہے۔ تو تحریک انصاف کے لیے میں اکثر کہا کرتا ہوں، ابھی سے نہیں، بہت پہلے سے، کہ تحریک انصاف یا عمران خان کے لیے دشمنوں کی ضرورت ہی نہیں۔ تحریک انصاف کا ہر کارکن جو ہے وہ اپنے آپ کو اپنی ہی ذات میں عمران خان سمجھتا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ میں عمران خان سے زیادہ سیانہ ہوں اور میں ہر فیصلہ درست کر سکتا ہوں۔ نواز شریف کی قسمت اس لحاظ سے اچھی ہے کہ وہ جو بھی فیصلہ کرے اس کا ورکر اس کے اوپر من فیصلہ پر عمل کرتے ہوئے نظر آتا ہے، لیکن عمران خان کے پاس یہ چیز نہیں۔ عمران خان کی گورنمنٹ تھی تو کرونا میں لاک ڈاؤن کے لیے تحریک انصاف جو ہے سوشل میڈیا پر ٹرینڈ کر رہی تھی، مہنگائی ہو رہی تھی، کس وجہ سے ہو رہی تھی سب کو پتہ تھا، لیکن عمران خان کے خلاف ٹرینڈ ہو رہے تھے۔ اسٹوڈنٹ مارچ ہو رہے تھے، اس کے خلاف تحریک انصاف کے لوگ ہی ٹرینڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ تو عمران خان کے خلاف اس کے اپنے لوگ ہی کافی ہیں، اپنے ہی لوگوں کے خلاف ماحول بنانے کے لیے۔ اب ہر وہ بندہ جو عمران خان سے جڑ جاتا ہے، وہ پاپولر ہو جاتا ہے، تو اس کے نام پر سوشل میڈیا پر ویوز بٹورے جاتے ہیں، اور عادل راجہ یہی کرتے ہیں۔ مجھے اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بہت سے لوگ نیچے آتے ہیں، مجھے اکثر کہا کرتے ہیں کہ عادل راجہ کو نشانہ نہ بنایا کرو۔ میں عادل راجہ کو نشانہ نہیں بناتا، لیکن عادل راجہ کی وجہ سے جو یہاں پر معصوموں کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا، اور جس انداز سے یہ 9 مئی کو ایڈریسز بانٹتے رہے، وہاں پر اگر تحریک انصاف کے جذباتی کارکنان چلے جاتے، وہاں پر دنگا فساد ہوتا، تو اس کا ذمہ دار کون تھا؟
آپ اپنی رائے ضرور رکھیے گا کہ عادل راجہ کے جو تکے ہوتے ہیں آپ اس پہ کس حد تک یقین کرتے ہیں۔ اگر آپ یقین کرتے ہیں تو پھر اس چیز کو سمجھ لیں کہ آپ سوشل میڈیا کے اوپر چال بازیوں کو ابھی تک نہیں سمجھ سکے، اور یہ آپ کو کسی دن مشکل میں ڈال دے گی۔ اجازت دیں، پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔